السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. لرن قرآن ورڈ بائی ورڈ اور عابد راجہ چینل کی طرف سے آج میں سورہ بقرہ کا لیسن نمبر 55 آپ کو پڑھنا سکھاؤں گا. 54 تک میں اپلوڈ کر چکا ہوں. پہلے سپارے سے سٹارٹ کیا تھا اور دوسرا سپارہ تقریباً آدھا ہونے والا ہے. یہ لیسن اسی طرح چل رہے ہیں, آپ لوگ میرے ساتھ پڑھتے رہیں, انشاءاللہ آپ کو یہ پڑھنا آ جائیں گے. اس کے ساتھ میں سورہ یاسین کی حفظ کا بھی سٹارٹ کیا ہے. آپ لوگ میرے چینل پہ جا کے سورہ یاسین حفظ کرنا بھی سیکھ سکتے ہیں. تو آج کا جو لیسن ہے ہم سٹارٹ کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہاں سے اوحل, حمزہ پیش, او حا زیر لام حل, اوحل لام زبر لا, اوحل لکم, اوحل لکم, اوحل لکم, لیلۃ تس, تا زبر سواد تس, لیلۃ تس, صیامی, احل لکم لیلۃ الصیامی, صیامی, صیامر, میم زیر را مر, صیامر, رفع ثو, ثا پیش ثو, رفع ثو, احل لکم لیلۃ الصیام لیلۃ الصیامر, رفع ثو, الى نسائی, کاف پیش میم, کم, نسائی کم, ہن لباس لکم, ہن لباس لکم, وانتم لباس لہن, لباس لکم, وانتم لباس لہن, لباس لہن, علیم اللہ, میم زبر لام, مل لام کھڑا زبر لا ہے, علیم اللہ انکم, یہاں پہ گناہ کریں گے, انکم کنتم, کاف پیش نون, یہاں پہ جزم ہے اس لیے کاف کو نون کے ساتھ, کنتم تختا, نون پیش واؤ, نو تخت, نو نا, نون زبر نا, تا زبر خوا, تخ, تا زبر الف, تا, تخت, نو نا, تخت, نو نا, انفسکم, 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 فتاب علیکم, عین زبر آ, لام زبر یا, لئی, علی, کاف پیش میم, کم, علیکم, وعفا عنکم, عین زبر نون, ان, کاف پیش میم, کم, عنکم, فالآن, فا زبر لام, فل, حمزہ کھڑا زبر آ, فل آ, نون زبر نا, فالآن باشرو, باشی, رو پیش ورو, باشرو ہن, ہا پیش نون, ہن, نون زبر نا, ہن, باشروہن وابتغوا, واو زبر با, واب تا زبر تا, وابتغوا, وائن پیش واو, وابتغوا ما کتب اللہ, کتا, تا زبر تا ہے, کتا, با زبر لام, بل لام کھڑا زبر لا, بل لا, ہا پیش ہو, ما کتب اللہ لکم, وَقُلُوا, وَقُ, لام پیش واؤ, لو, وَقُلُوا, وَشْرَبُوا, واؤ زبر شین, وَشْ, را زبر را, وَشْرَ, با پیش واؤ, بو, وَشْرَبُوا, حَتَّى, حَا زبر تا, حَتَّى, کھڑا زبر تا, حَتَّى, یَتَ, بَيَّنَا, یا, تا زبر تا, یا تا, با زبر یا, بی یا زبر یا, بی یا, نون زبر نا, یا تا بینا لکو مل, لکو مل خی تل, تو آپ اسلام تل, لکو مل خی تل, اب یدو مینل خی تل, تو آزلام تل, مینل خی تل, اسودی, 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 من الفجر, می نل, نون زبر لام نل, من الفجر, ثم اتم, میم پہ سواد, مس, اتم الصیام, سوی
या मा अतिमुस्याम इलल्लैली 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 वला तुबाशिरुहुन्न वला तुबाशी रापिश्वरु वला तुबाशिरुहुन्न वअन्तुम आकिफून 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 फिल मसाजिद تلك حدود الله حدود الله تلك حدود الله فلا تقربوها فلا تقربوها كذلك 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 يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون ولا تأكلوا تا زبر الف تا كاف بشكو تأكل لام بش واو مدلو ولا تأكلوا كُلُوا أَمْوَالَكُمْ أَمْوَالَكَ فِشْمِمْكُمْ أَمْوَالَكُمْ بَيْنَكُمْ بَا زَبَرْ يَا بَيْ نُون زَبَرْنَا بَيْنَكَ فِشْمِمْكُمْ بَيْنَكُمْ بِالْبَاطِلِ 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 وَتُدْلُوا بِهَا إِلَى الْحُكَّامِ حَافِشْ كَافْ حُكَّاف زبر الف کا ہے حُكَّامِ حُكَّامِ لِتَأْكُلُوا فَرِيقًا مِنْ أَمْوَالِ النَّاسِ أَمْوَالِ النَّاسِ بِالْإِثْمِ وَأَنْتُمْ تَعْلَمُونَ وَأَنْتُمْ تَعْلَمُونَ صدق اللہ العظیم. یہاں تک یہ لیسن ہمارا کمپلیٹ ہوا. تمام دوستوں سے گزارش ہے چینل کو سبسکرائب لائک کمنٹ شیئر ضرور کریں تاکہ ڈیلی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے.